अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद की नारायणगुड़ा पुलिस ने एटीएम सारिफीन को तवज्जो हटाकर धोखा देने के इल्जाम में 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शुदगान की शिनाख्त सलमान और तौकील खान के तौर पर हुई है। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान कैश डिपॉजिट मशीनों के पास मददगार बनकर खड़े होते थे। मुतासरीन से रकम लेकर जाली यूपीआई अदायगी की तस्दीक दिखाती और उन्हें धोखा देते थे। शिकायत मौसूल होने के बाद मुकदमा दर्ज किया गया और सीसीटीवी फुटेज के तजिज़िये के बाद 16 अप्रैल को मलकपेट के करीब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना है कि मुलजिमान ने शहर में इस नौयत के कई वारदातों का इतराफ किया है। मजीद तहकीकात है जारी। एयर इंडिया के एक को पायलट के अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को इंटरनेशनल एयरपोर्ट में गांजे के साथ पकड़े जाने के वाकयात सामने आया है। मंगल के रोज स्टाफ ऑन ड्यूटी के तहत मुसाफिर कैबिन में दिल्ली से सैन फ्रांसिस्को गया था। वापसी के सफर में उसे तैयारा उड़ाना था। इस दौरान सैन फ्रांसिस्को में हुकाम की जांच के दौरान को पायलट के बैग से गांजा बरामद हुआ, जिसके बाद उन्होंने एयर इंडिया को इत्तला दी। मौजूदा अमेरिकी हुकाम ने को पायलट को एक दूसरे तैयारे के जरिए भारत वापस भेज दिया। 14 अप्रैल को पेश आने वाले इस वाक़े के बारे में डीजीसीए को एयर इंडिया ने शिकायत दर्ज करवाई। इस मामले को एयर इंडिया ने सोशल मीडिया के जरिए भी जाहिर किया और कहा कि कानून की खिलाफ वर्जी को हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कंपनी के कवायद के मुताबिक मुताल्लिक़ा को पायलट के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाएगी। मगरबी एशिया में एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। इसराइल और लेबनान के दरमियान जंग बंदी के तनाज़ुर में ईरान ने ऐलान किया है कि उसने आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोल दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि तमाम तिजारती जहाज़ों की आमद रफ्त की इजाज़त दी जाएगी। ये ऐलान उस वक्त सामने आया जब इसराइल और लेबनान के दरमियान जंगबंदी का मुआहदा तय पाया। उन्होंने कहा कि जब तक ये जंगबंदी नाफिज रहेगी, आबनाए हुर्मुज़ खुली रहेगी। इस बारे में उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट भी किया। वाज़ेह है कि इसराइल और लेबनान के दरमियान 10 दिन की जंगबंदी का मुआहदा हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप ने जुमेरात को खुद इसका ऐलान किया। इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि इसराइल लेबनान जंगबंदी अमेरिका और ईरान के दरमियान मुस्तकिल अमन मुआहदे की राह हमवार कर सकती है। रियासत तेलंगाना के कामारेड्डी जिले के बिचकुंडा में एक्साइज सर्कल इंस्पेक्टर सत्यनारायण के घर पर एसीबी के हुकाम ने छापा मारा। किराए के मकान में रहने वाले सीआई को मुताशरा शख्स से 2 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। मुताशरा शख्स ने दरख्वास्त की थी कि उसकी सेंधी की दुकान को दूसरे गांव मुंतकिल करने की इजाजत दी जाए और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज न किया जाए। उसके बदले में एक्साइज सीआई सत्यनारायण ने रिश्वत का मुतालबा किया था, जिस पर मुताशरा शख्स ने एसीबी हुकाम से शिकायत की, जिसके बाद उन्होंने सीआई के घर पर छापा मारकर उसे गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा उसके पास से मजीद 45,670 रुपए भी बरामद करके जब्त कर लिए गए। एसीबी हुकाम के मुताबिक सीआई के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसे नामपल्ली अदालत में किया गया पेश। बिचकुंडा गवर्नमेंट उर्दू मीडियम जूनियर कॉलेज की तालिबा नादिया बेगम सनाफ बिनत शेख सादल साकिन सुल्तान पेट ने सीईसी ग्रुप में 1000 के मुंजमिला 904 नंबरात हासिल करते हुए नुमाया कामयाबी दर्ज की। इस शानदार कामयाबी पर तालिबा ने न सिर्फ अपने इदारे बल्कि अपने वालिदैन और इलाके का नाम रोशन किया। नादिया बेगम की इस कामयाबी पर रिश्तेदारों और वालिदैन ने बेहद खुशी और मसरत का इजहार करते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की और उनके रोशन मुस्तकबिल के लिए नेक तमन्नाओं का किया इजहार। जिले कलेक्टर एला त्रिपाठी ने बताया है कि किसानों के मफाद में रबी के सीजन के दौरान धान, हल्दी और मकई की खरीदी के अमल की मौसर निगरानी के लिए जिले सतह पर एक खुसूसी कंट्रोल रूम कायम किया गया है। उन्होंने आज इंटीग्रेटेड कलेक्ट्रेट ऑफिस कॉम्प्लेक्स में इस कंट्रोल रूम का इफ्तिताह अंजाम दिया। कलेक्टर एला त्रिपाठी ने कहा कि किसान अपनी पैदावार की फरोख्त के सिलसिले में किसी भी किस्म की दुश्वारी पेश आने पर कंट्रोल रूम नंबर 08462220183 पर राबता करके शिकायत, तजावीज़ और मशवरे दर्ज करवा सकते हैं। उन्होंने बताया है कि कंट्रोल रूम रोजाना सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक काम करेगा और मुताल्लिक़ा महकमेजात के अहदेदारों वहाँ दस्तियाब रहेंगे ताकि मौसूल होने वाली शिकायत का फौरी अदाला किया जा सके। उन्होंने किसानों से अपील की है कि वो इस सहूलत से भरपूर इस्तेफादा करें। मजीद कहा कि धान की खरीदारी से मुताल्लिक शिकायत के लिए रियासती सतह पर जारी टोल फ्री नंबर 1967 या फिर 180042500333 पर भी राबता किया जा सकता है। इस मौके पर एडिशनल कलेक्टर किरण कुमार, डीएसओ श्रीनाथ रेड्डी, सिविल सप्लाईज डीएम प्रवीण और एएसओ अरविंद रेड्डी समेत दीगर अहदेदार मौजूद थे।
ریاست تلنگانہ میں جہاں کئی اضلاع میں شدت کی گرمی ہو رہی ہے، مستقل نرمل اور اطراف کے علاقوں میں دن کے اوقات میں سڑکوں پر چہل پہل بہت ہی کم ہو گئی ہے۔ تجارتی سرگرمیاں متاثر ہوئی ہیں۔ ٹھنڈے مشروبات کی مانگ میں بہت زیادہ اضافے دیکھنے کو مل رہا ہے۔ آج دوپہر سید جلیل اظہر نے نرمل کے مشہور تجارتی علاقوں کا دورہ کیا تو ایسا لگ رہا ہے کہ لوگ گھروں سے صرف اور صرف ضروری کام کے لیے ہی باہر نکل رہے ہیں۔ شام کے اوقات میں ہی چہل پہل نظر آ رہی ہے۔ ایک بلڈنگ کی تعمیر کے قریب کانٹریکٹر پانی کی پیاس سے بے قابو گلاس نہ ملنے پر بڑے بوتل سے پیاس بجھاتے ہوئے تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے۔ آج نرمل میں جاری موسم کا سب سے گرم ترین دن تھا، جہاں 45 درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ ریاست تلنگانہ کے نان گیزیٹڈ امپلائیز ایسوسی ایشن محکمہ کمرشل ٹیکس کے ملازمین ریاستی نان گیزیٹڈ امپلائیز ایسوسی ایشن کے صدر مجاہد حسین کی قیادت میں آج حیدرآباد میں ایم رگھونندن راؤ جی ایس ٹی کمشنر سے ملاقات کرتے ہوئے کمشنر موصوف سے اظہار تشکر کیا کہ تلنگانہ کے 537 ملازمین کو اے سی ٹی او کے عہدے پر ترقی کی راہ ہموار کرنے میں رگھونندن راؤ کی خصوصی دلچسپی سے ملازمین کو کافی حد تک خوشی و مسرت ہوئی ہے۔ کمرشل ٹیکس میں ملازمین کی کارکردگی کی کمشنر نے ستائش کی اور جلد سے جلد ترقی کے سلسلے میں احکامات جاری کرنے کا انہوں نے تیقن دیا۔ اس وقت میں مجاہد حسین کے ہمراہ سید خواجہ قدرت علی پلے سیکرٹری اور پربھاکر کے علاوہ ایسوسی ایشن کے دیگر عہدیدار بھی موجود تھے۔ ضلع کے ایسے بعد کے سرپور ٹاؤن میں آج تمام سرکاری ملازمین کی جانب سے ریاستی حکومت کے خلاف سیاہ بیچز لگا کر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے انتخابات کے دوران کیے گئے سرکاری ملازمین کے وعدوں کو پورا کرنے کا حکومت سے مطالبہ کیا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے ہیلتھ کارڈ، پی آر سی بقایا جات کی اجرائی اور قدیم پینشن سسٹم کو بحال کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ریاستی حکومت کے خلاف ناراضگی کا اظہار کیا۔ متعدد مقامی تحصیلدار محمد رحیم الدین سے ملاقات کر کے حکومت کی جانب سے سرکاری ملازمین کے ساتھ کیے گئے وعدوں پر عملی اقدامات کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے تحریری طور پر یادداشت کی گئی پیش۔ بانسواڑہ اقلیتی قامتی برائے طلبہ جونیئر کالج ٹمریز کے شاندار نتائج پر بانسواڑہ شادی خانہ چیئرمین حافظ عبدالوہاب کی جانب سے کالج پرنسپل کی شال پوشی کرتے ہوئے اچھے نتائج پر مبارکباد دی۔ اس موقع پر پرنسپل نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ کالج سے سال دوم میں 55 بچوں نے امتحان میں شرکت کی، جس میں 51 طلبہ نے کامیابی حاصل کی، جس میں سال دوم کی ستویکا نے 1000 کے منجملہ 988 نمبرات حاصل کی۔ اسی طرح سال دوم کی طہورہ فاطمہ نے 1000 میں سے 985 نمبرات حاصل کرتے ہوئے شاندار کامیابی حاصل کی۔ مستقل نرمل میں ایک تجربہ کار خاتون ڈاکٹر محترمہ صنوبر رحمان ایم بی بی ایس ایم ایس و گینیکولوجسٹ کا 2 دن قبل ایس این اسپتال کا آغاز گلزار مارکیٹ میں عمل میں آیا۔ محترمہ صنوبر رحمان نے مقامی دفتر سیاست نرمل پہنچ کر سید جلیل اظہر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست سے ملاقات کی۔ واضح رہے کہ محترمہ صنوبر رحمان کا تعلق مہاراشٹر کے ناگپور سے ہے اور وہ قبل ازیں مستقل نظام آباد میں شاندار خدمات انجام دے چکی ہے۔ اب اپنے سروسز کو نرمل میں انجام دینے کی غرض سے نرمل میں دواخانے کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ محترمہ لیپروسکوپی سرجن بھی ہے، ان کی خدمات سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ ان کی دفتر آمد پر سید جلیل اظہر نے انہیں تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر شیخ جبار این آر آئی کے علاوہ ہاسپٹل کے ڈائریکٹر محمد سلیم بھی موجود تھے۔ ضلع کے ابھی ایسے بعد کے سرپور ٹاؤن بس اسٹینڈ کے احاطے میں آج سب انسپکٹر ڈی ساگر نے اپنے ہمراہ پولیس ملازمین ہنمنتو کے ساتھ مل کر آٹو ڈرائیورز اور عوام میں ارائیو الائیو پروگرام کے تحت ٹریفک قوانین اور ہیلمٹ کے استعمال سے متعلق شعور بیداری مہم چلاتے ہوئے کہا کہ اگر یہاں پر بھی کوئی حادثہ پیش آنے پر فوری طور پر حادثات میں زخمی ہونے والوں کو قریبی دواخانے کو منتقل کرنے کا عوام کو مشورہ دیا۔ حادثے میں زخمی ہونے والوں کو دواخانہ منتقل کرنے والے افراد کو حکومت کی جانب سے انعامات دینے کا بھی اعلان کیا گیا۔ بعد اتنا ٹریفک قوانین اور ہیلمٹ کے استعمال سے متعلق شعور بیداری مہم چلائی گئی۔ ریاست تلنگانہ گیزیٹڈ اساتذہ اور پینشنرز مشترکہ ٹی جی ای جے اے سی کے 4 اہم مسائل بشمول پی آر سی کی عملاوری جو ماہ جون کے 2 تاریخ کے اندر ہونا چاہیے، 2 بقایا بلز کی ادائیگی ریاستی حکومت کی جانب سے 700 کروڑ روپیوں کی اجرائی کی گئی تھی۔ مزید ہر ماہ تقریباً 600 ملازمین اپنی خدمات سے سبکدوش ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے ریاستی حکومت پر ہر ماہ مالی بوجھ میں اضافہ ہو رہا ہے جو انہیں ایک مثبت پینشنی رقم کی ادائیگی تھی۔ حکومت کو چاہیے کہ موجودہ حالات میں 13,000 کروڑ روپیوں کی اجرائی کرتے ہوئے ملازمین کے ارکان خاندان کے لیے راحت
راحت فراہم کی جائے۔ ملازمین اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ کی اجرائی عمل میں لایا جائے۔ 1 مئی سے ہیلتھ کارڈز میں اجرائی کو یقینی بنایا جائے۔ ریاست میں کنٹریبیوشن پینشن کو کالعدم کرتے ہوئے سابقہ طریقہ کار OPS کو جاری کیا جائے جو 1 ستمبر سال 2004 سے قبل تقررات میں عمل میں لائے گئے تھے۔ اساتذہ تنظیموں کی جانب سے مڈ ڈے میلز یعنی کہ دوپہر کے کھانے کے وقفے کے دوران میٹپلی ریونیو ڈویژن آفس کے روبرو احتجاج منظم کیا گیا۔ اس کے علاوہ مزید 64 مطالبات کی عملاوری کے لیے حکومت سے مطالبہ کیا گیا۔ ضلع منچریال کے چنور شہر میں رام گنڈم پولیس کمشنریٹ کے زیر اہتمام آج ارائے والائی پروگرام کے حصے کے طور پر چنور ٹاؤن CI کے زیر اہتمام بائی پاس روڈ پر سیفٹی قوانین کے بارے میں ایک بیداری سیمینار کا انعقاد کیا گیا جس میں جے پور ACP نے اس پروگرام میں حصہ لیا۔ روڈ سیفٹی کے لیے اپنائے جانے والے اصولوں کے بارے میں بتایا اور گاڑی چلانے والوں کے لیے ہیلمٹ پہننا ضروری اور پیچھے بیٹھنے والوں کے لیے بھی ہیلمٹ پہننا ضروری اور شراب پی کر گاڑی نہ چلانے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی۔ سرکاری اسپتال کے ڈاکٹروں نے بھی اس پروگرام میں شرکت کی۔ LRD تحصیل آفس میں آج لنچ کے وقفے میں عہدیداروں نے اپنے زیر التوا مسائل حل کرنے کے لیے تحصیلدار پریم کمار RDO پربھاکر کو میمورنڈم پیش کیا اور کہا کہ اہم مطالبات اب تک عمل نہ کرنے پر تشویش پائی جاتی ہے۔ اس موقع پر عہدیداروں میں مہیپال شرن کمار، رویندر راجا گوڑ، سری کانت، وسنتا لکشمی، سرینیواس، ونے کمار، کرشنا مورتی، رمیش کمار، داسی رام، ناگراجو، جوشی، سریدھر، نریش، وینو، غلام شاکر، لکشمن، انیل، مہیش اور صدر مدرسین ٹیچرز و دیگر موجود تھے۔ بلدیہ ظہیر آباد میونسپل کونسل کی جانب سے کو آپشن ممبران کے انتخاب کے لیے باضابطہ نوٹس جاری کیا گیا۔ جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق یہ تقرریہ حکومت کے احکامات GOMS نمبر 57 اور 58 موریخہ 16 مارچ سال 2020 کے تحت عمل میں لائی جائیں گی۔ اہل افراد کو آپشن معاون رکن بلدیہ کے طور پر منتخب کیا جائے گا۔ بلدیہ حدود میں مقیم ہوں اور میونسپل ٹیکس ادا کرنے والے ہوں۔ امیدوار کی عمر کم از کم 21 سال ہونا لازمی قرار دی گئی ہے جبکہ دیگر قانونی شرائط کی تکمیل بھی ضروری ہے۔ بلدیہ حکام نے بتایا ہے کہ درخواست گزاروں کو اپنی درخواستیں مکمل دستاویزات کے ساتھ مقررہ وقت کے اندر جمع کرنی ہوں گی۔ نامکمل یا تاخیر سے موصول ہونے والی درخواستوں پر غور نہیں کیا جائے گا۔ اعلامیہ کے مطابق درخواستیں جمع کرنے کی آخری تاریخ 20 اپریل سال 2026 شام 5 بجے مقرر کی گئی ہے۔ ڈاکٹر جانکی شمیلہ IPS نرمل ضلع SP کو محکمہ پولیس میں شاندار کارکردگی پر قومی سطح کا اسکاچ ایوارڈ حاصل ہونے پر تلنگانہ مسلم امپلائیز ایسوسی ایشن نرمل کی جانب سے آج ضلع SP کے چیمبر میں انہیں مبارکباد پیش کرتے ہوئے مسلم ملازمین نے تہنیت پیش کی۔ ان میں قابل ذکر صدر جناب جواد حسین، جناب وراثت علی، شاہد احمد، محمد یونس، عبد الخالد، محمد زبی اس موقع پر موجود تھے۔ تمام مسلم ملازمین نے ڈاکٹر جانکی شمیلہ IPS کو ان کی شاندار کامیابی قومی سطح پر ایوارڈ حاصل کرتے ہوئے محکمہ پولیس اور ضلع نرمل کا نام روشن کرنے پر ان کی زبردست ستائش کی اور ان نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ جمعے کے روز ضلع مرکز کے IDOC عمارت میں دھان کی خریداری کے سلسلے میں ایک تربیتی اور جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا جس میں آنے والے ربیع 2025-26 سیزن کی خریدی کے لیے انتظامات پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ اس اجلاس میں ضلع زرعی افسر، ضلع کوآپریٹو آفیسر، ضلع دیہی ترقیاتی آفیسر، پروجیکٹ ڈائریکٹر، مارکیٹنگ، ٹرانسپورٹ، لیگل، میٹرولوجی افسران، DCOs کے CEOs، DRDOs کے APMs، منڈل زرعی افسران، دھان اور گنی بیگ ٹرانسپورٹ کانٹریکٹر، AMC سیکرٹریز، سول سپلائز افسران اور رائس ملز کے نمائندے شریک ہوئے۔ سب کلکٹر آفس بودھن کے سامنے آج تلنگانہ گورنمنٹ امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ملازمین نے اپنے مطالبات کی یکسوئی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاجی دھرنا منظم کیا۔ اس موقع پر منعقدہ پروگرام میں ملازمین نے اپنے سب کلکٹر بودھن وکاس مہتر سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں اپنے مطالبات پر مبنی ایک یادداشت پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ 51% فٹمنٹ کے ساتھ PRC کو فوری نافذ العمل میں لایا جانے کا مطالبہ کیا اور CPS کو ختم کر کے پرانا پینشن نظام یعنی کہ OPS بحال کرنے اور زیر التوا بقایا جات کو فوری جاری کرنے اور اس کے علاوہ ملازمین کے لیے ہیلتھ کارڈ اسکیم کو بھی فوری طور پر نافذ عمل میں لانے کی مطالبہ کیا گیا۔ گورنمنٹ گرلز اردو میڈیم مدھول کی عمارت کافی بوسیدہ ہونے سے مذکورہ عمارت کو منہدم کر دیا گیا تاکہ نئی بلڈنگ تعمیر کی جا سکے، لیکن اسکول کی عمارت منہدم کر کے 4 سال کا عرصہ گزر چکا ہے لیکن اس کا پرسان حال کوئی نہیں۔ ضلع نرمل حلقے مدھول ہیڈ کوارٹر گورنمنٹ گرلز اسکول کو نیا بنانے کے وعدے پر 4 سال قبل منہدم کر دیا گیا تھا تاکہ نئی بلڈنگ تعمیر کی جا سکے، لیکن ابھی تک اس کا کام شروع نہیں ہوا۔ MLA مدھول اور ضلع کلکٹر کو کئی مرتبہ شکایت کی، اس کے باوجود کوئی کارروائی نہیں ہوئی جس سے طالبات کو کافی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔
دلی کے ابیاسباد کے کاغذ نگر گورنمنٹ جونیئر کالج ووکیشنل MPHW کورسز میں شاندار کامیابی حاصل کرنے والے ایم شروتی سیکنڈ ایئر اور صنف زرین فرسٹ ایئر کو کالج میں سب سے زیادہ نمرات حاصل کرتے ہوئے کالج ٹاپر آنے پر آج گورنمنٹ جونیئر کالج پرنسپل محترمہ CH کلیانی نے اپنے ہمراہ لیکچررز سیدہ فردوس فاطمہ اور اسٹاف کے ساتھ مل کر گورنمنٹ جونیئر کالج پرنسپل محترمہ CH کلیانی نے ووکیشنل MPHW کورسز انٹرمیڈیٹ میں اچھے نمبرات حاصل کرتے ہوئے کالج ٹاپر آنے پر دونوں ایم شروتی اور صنف زرین کو شال پوشی و تہنیت پیش کرتے ہوئے مبارکباد دی اور مستقبل میں نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ نرمل ضلع DCC صدر خاناپور کے MLA ویڈما بجو پٹیل کی ہدایت پر نرمل ضلع کانگریس پارٹی کے سیکریٹری اما مہیشور نے مدھول کے سابق MLA جی وٹھل ریڈی کی قیادت میں آج مدھول منڈل کے تمام دیہاتیوں کے بوتھ لیول ایجنٹس کو دستاویزات دیے۔ اس پروگرام میں سابق MP افروز خان، سابق ZPTC سریندر ریڈی، سابق MPTC سرینیواس، SD مختوم، ضلع کانگریس پارٹی سیکریٹری بشیر احمد کے شنکر، سکندر، عتیق، جاوید، سنجیو کمار، رفیق اور دیگر موجود تھے۔ LRD میونسپل کمشنر مہیش نے اپنے ایک صحافتی بیان میں بتایا ہے کہ میونسپل حدود میں 2 رکن معاون کوآپشن ممبرز کے انتخاب کے لیے اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے، جس کے لیے اہلیت امیدوار میونسپل حدود میں ووٹ کا حق رکھتا ہو اور خصوصی معلومات کا حامل ہو اور جو مائنورٹی طبقے سے تعلق رکھتے ہوں درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ عہدے کی میعاد 5 سال رہے گی۔ اہلیت رکھنے والے امیدوار ضروری کاغذات کے ساتھ 17 اپریل سے 28 اپریل کی شام 5 بجے تک میونسپل آفس میں اپنی درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ حلقہ اسمبلی مدھول کے لوکیشور منڈل کے پسپور گاؤں کے ایک نوجوان ڈرائیور 20 سالہ یوگیش نے اپنی محبت کی شادی کے نتائج سے پریشان ہو کر خودکشی کر لی۔ واقعے سے علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ پولیس کے مطابق یوگیش نے گزشتہ ماہ کی 25 تاریخ کو اپنے قریبی رشتہ دار اس نونیتا سے شادی کی تھی۔ شادی کے بعد کچھ دن حیدرآباد میں گزارنے والا جوڑا اپنے آبائی شہر واپس آ گیا، تاہم دونوں خاندانوں بالخصوص لڑکی کے گھر والوں کی جانب سے شادی پر اعتراضات کا اظہار کیا گیا۔ اس مہینے کی 5 تاریخ کو بتایا جاتا ہے کہ گاؤں کی پنچایت میں ہوئی پنچایت میں لڑکی نے یوگیش کو ٹھکرا دیا۔ جو اس سے سخت پریشان تھا، اس مہینے کی 5 تاریخ کو کیڑے مار دوا کھا لی۔ گھر والوں نے یوگیش کو فوری طور پر بھیساری اسپتال منتقل کیا۔ ضلع کے ابیاسباد کے تلنگانہ گیزیٹڈ جوائنٹ ایکشن کمیٹی جنرل سیکریٹری احمد عمر حسین نے اپنے ہمراہ ڈسٹرکٹ کے سرکاری ملازمین کے ساتھ مل کر ریاستی حکومت کے خلاف ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے سیاہ بیچز لگا کر ERC، ہیلتھ کارڈز، پینڈنگ بلز اور CPS سسٹم کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ریاستی حکومت سے ناراضگی کا اظہار کیا۔ بعد تلنگانہ گیزیٹڈ JAC جنرل سیکریٹری احمد عمر حسین کے زیر نگرانی میں ڈسٹرکٹ کلکٹر کے ہریتا IAS سے ملاقات کرتے ہوئے تحریری طور پر نمائندگی کی گئی۔ اس موقع پر ERC کی اجرائی، پینڈنگ بلز کی اجرائی، ہیلتھ کارڈز اور CPS سسٹم کو برخاست کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے سرکاری ملازمین کے 64 مطالبات کی 100 سے متعلق تحریری طور پر یادداشت پیش کی گئی۔ دلی کے ابیاسباد کے سیپو ٹاؤن کی مسجد یمنی میں بادامات جمعہ مسجد مولانا طالب بن عیسیٰ نے اپنے ہمراہ مسجد یمنی ڈیولپمنٹ کمیٹی ارکان کلیم احمد خان، نصیر الدین، حافظ شاہنواز علی، عبد المقید، شعیب حسین، عبد الرزاق، NRI، حسن بن جمیل، کلیم، خیرات علی کے علاوہ مصلیان کے ساتھ مل کر مولانا طالب بن عیسیٰ نے کہا کہ بچوں میں دینی تعلیمات کو عام کرنے کی غرض سے مقامی قاضی مولانا مفتی عبد الرفیق قاسمی کی نگرانی میں مسجد یمنی کے احاطے میں 25 اپریل سے صبح 9 بتا 11 بجے 30 منٹ تک اردو میڈیم طلبہ و طالبات کے علاوہ تیلگو اور انگلش میڈیم کے مسلم طلبہ و طالبات کے لیے گرمائی دینی کلاسز کا اہتمام کیا جا رہا ہے تاکہ بچوں میں حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اسلامی معلومات میں اضافہ ہو سکے۔ اس لیے اپنے نونہال اور معصوم بچوں کو گرمائی تعطیلات میں دینی کلاسز روانہ کرنے کی والدین سے اپیل کی گئی۔ LRD میں تلنگانہ BC ویلفیئر سنگم ریاستی صدر نریندر گوڑ کے احکام پر آج ریاستی ورکنگ پریزیڈنٹ داسری مورتی، سیکریٹری نارا گوڑ کی قیادت میں BC ویلفیئر ہاسٹل کا دورہ کرتے ہوئے 2 دن قبل طالبہ شرونی کی موت پر افسوس کا اظہار کر کے حکومت کی خاموشی پر تعجب کا اظہار کیا اور فوری وارڈن و دیگر ذمہ داران کو معطل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے متوفی کے خاندان کو 50 لاکھ روپے ایکسگریشیا منظور کرنے کا مطالبہ کیا، ورنہ ریاست بھر میں احتجاج بلند کرنے کا انتباہ دیا۔ اس موقع پر الیہ، دیویندر، مقتل، مایور، لکشمن، پربھاکر اور دیگر موجود تھے۔ LRD کے حاجی پور علاقے سے تعلق رکھنے والے 47 سالہ راجی ریڈی جو آڑوی لنگال تیماپور علاقوں میں کیبل آپریٹر کا کام کرتا تھا، آج گھر پر ایئر کولر مرمت کرتے ہوئے حادثے طور پر برقی شاک لگنے سے شدید زخمی ہو گیا، جس پر فوری دواخانہ منتقل کرنے پر ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ متوفی کو 2 لڑکیاں ہیں۔ حادثے کے بعد علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی۔
कलेक्टर लीला त्रिपाठी ने कहा कि हुकूमत प्रजा पालना प्रगति प्रणालिका के तहत तमाम मुस्तहिकीन तक फलाही स्कीमात के फवायद पहुँचा रही है। सरीगोंडा में मुनक्किदा इजलास में उन्होंने मुख्तलिफ स्कीमात पर अमल दरामद का जायजा लेते हुए शफाफियत पर जोर दिया। उन्होंने बताया है कि इंदिरमा हाउसिंग के तहत मजीद मकानात मंजूर किए जाएंगे, जबकि किसानों को महालक्ष्मी और FPO से इस्तेफादा करने का मशवरा दिया। हल्दी किसानों के लिए शफाफ नीलामी के जरिए मुनासिब कीमत फराहम की जा रही है। इस मौके पर उर्दू अकेडमी के सदर ताहिर हमदान ने मकामी मसाइल पेश किए, जिन पर कलेक्टर ने मुस्बित रद्द-ए-अमल का इजहार किया। जिले का मरडी मंडल पेटलम में महकमे पुलिस की जानिब से अराइव अलाइव रोड सेफ्टी प्रोग्राम राजा राजेश्वरी फंक्शन हॉल पेटलम में मुनाकिद किया गया। DSP विठल रेड्डी बांसवाड़ा, रूरल CI त्रुपिया हेमा ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। सब इंस्पेक्टर B अंजलिनो ने मोटरसाइकिल चलाने वालों को हेलमेट लगाने और कार चलाने वालों को सीट बेल्ट का इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। DSP और सब इंस्पेक्टर ने भी रोड सेफ्टी के उन्वान पर खिताब किया। कामरेड्डी जिले कलेक्टर आशीष सिंह मान ने रामरेड्डी मंडल के पोशनीपेट गांव में धान खरीदी मरकज का मुआयना करते हुए अहदेदारों को हिदायत दी है कि खरीदारी का अमल शफाफ तरीके से अंजाम दिया जाए और किसानों को किसी किस्म की दुश्वारी न हो। उन्होंने कहा कि हर बोरी का वजन 40.600 किलोग्राम के मुताबिक किया जाए और धान की मियार व नमी की जांच के बाद ही खरीदारी की जाए। कलेक्टर ने मरकज पर बुनियादी सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाने पर भी जोर दिया। जिले मंचिरियाल के चिनूर म्यूनिसिपल कमिश्नर मुरली कृष्णा ने अपील की है कि म्यूनिसिपैलिटी हदूद में ओल्ड बस स्टैंड अम्बेडकर चौराहे से बड़े तालाब तक सड़क को चौड़ा करने के लिए म्यूनिसिपल अमले की जानिब से पहले दी गई मार्किंग के मुताबिक दुकानों को 5 दिन के अंदर खाली कर देना चाहिए। रोड को चौड़ा करने का काम 5 दिन बाद शुरू किया जाएगा। हैदराबाद में तवील अरसे से मुंतज़िर शास्त्रीपुरम रोड ओवर ब्रिज जुमे के रोज अवाम के लिए खोल दिया गया, जिससे रोजाना तकरीबन 1 लाख मुसाफिरों को बड़ी राहत मिली है। तेलंगाना के वजीर IT D श्रीधर बाबू ने जुमे के रोज इस ब्रिज का इफ्तिताह किया। 4 लेन पर मुश्तमिल ये रोड ओवर ब्रिज नेशनल हाईवे 44, PV नरसिम्हा राव एक्सप्रेसवे और राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की जानिब जाने वाली ट्रैफिक को आसान बनाने के लिए तैयार किया गया है। इस ब्रिज से बीबी का चश्मा, फलकनुमा, वट्टेपल्ली, शास्त्रीपुरम, तिगलकुंटा, नवाब साहबकुंटा, काटेदन और आरामघर समेत अतराफ के कई इलाकों के मुसाफिरों को फायदा होगा। इससे कबल मुसाफिरों को बल्लागुड़ा रोड तक पहुंचने के लिए नेशनल पुलिस अकेडमी, शिवरामपल्ली या फलकनुमा चंद्रानगुट्टा रास्ते से तकरीबन 4 किलोमीटर का चक्कर लगाना पड़ता था, लेकिन अब वो उसी फासले को सिर्फ 3 से 5 मिनट में तय कर सकेंगे। ये रोड ओवर ब्रिज मेलादेपल्ली से फलकनुमा RTC बस डिपो तक वट्टेपल्ली के रास्ते ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाता है, जिससे सफर के वक्त में तकरीबन 30 मिनट की कमी आएगी। आपको बता दें कि इस ब्रिज की तामीर पर 71 करोड़ रुपए की लागत आई है और इसकी कुल लंबाई 490 मीटर है। इस पुल की चौड़ाई 16.60 मीटर है और इस पुल का ढांचा स्टील ग्रिडर्स पर मुश्तमिल है। हैदराबाद में GTS कॉलोनी समेत मुख्तलिफ मकामात पर जारी बिजली के कारीगरों की हड़ताल को फौरी तौर पर खत्म करने का ऐलान कर दिया गया। इलेक्ट्रिसिटी आर्टिजन्स ज्वाइंट एक्शन कमेटी के चेयरमैन सतीश रेड्डी ने यह ऐलान किया। ये पेशरफ्त उस वक्त सामने आई जब नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने हुक्काम को हिदायत दी है कि वो ट्रांसको के चेयरमैन व मैनेजिंग डायरेक्टर के साथ कारीगरों के मसाइल पर बातचीत करेंगे। JSC के रहनुमाओं ने जुमे के रोज प्रजा भवन में नायब वज़ीर आला से मुलाकात की, जहाँ JSC के कन्वीनियर साइलू ने उनके मुस्बित रवैये और मसाइल के हल के लिए आला हुकाम से बातचीत की इजाजत देने पर शुक्रिया अदा किया। नायब वज़ीर आला ने कहा कि हड़तालों पर पाबंदी के पेश नजर खासतौर पर गर्मियों में जब बिजली की तलब उरूज पर होती है, इस तरह की अचानक हड़ताल मुनासिब नहीं थी। उन्होंने जोर दिया है कि मसाइल का हल बातचीत के जरिए निकाला जा सकता है और यकीन दहानी कराई कि हुकूमत इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर कारीगरों के मसाइल पर गौर कर रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत बिजली के यूनियंस के साथ मुज़ाकरात के लिए हमेशा तैयार है और उनके मसाइल के हल के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने मजीद बताया है कि ट्रांसको के CMD कृष्णा भास्कर JSC के साथ उन मसाइल पर बातचीत करेंगे जिन्हें माली बोझ डाले बगैर हल किया जा सकता है और दीगर मसाइल के हल के लिए भी कोशिशें जारी रहेंगी। तेलंगाना एम्प्लॉयज टीचर्स एंड पेंशनर्स ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि तमाम सरकारी मुलाजिमीन के लिए 2 जून तक PRC नाफिज किया जाए। इस सिलसिले में रियासत भर में याददाश्तें पेश की गई। कायदीन ने रिटायर्ड मुलाजिमीन के वक़ायजात की अदायगी, हेल्थ कार्ड की फौरी निफाज, CPS के मनसूखी और OPS की बहाली का भी मुतालबा किया। साथ ही बकाया DA की अदायगी, VRA और आउटसोर्सिंग मुलाजिमीन के मसाइल के हल पर जोर दिया गया। 1 सितंबर साल 2004 से कबल नोटिफिकेशन के तहत भर्ती होने वाले मुलाजिमीन पर
OPS लागू करने, बकाया DA जारी करने, VRA मुलाजिमीन के मसाइल हल करने और आउटसोर्सिंग मुलाजिमीन के लिए अलहदा कॉरपोरेशन कायम करके रोजगार का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का भी मुतालबा किया गया। हैदराबाद के पौष इलाके बंजारा हिल्स के रोड नंबर 5 पर वाक़े देवरकुंडा बस्ती के मकीन नाले को अबूर करने के लिए लकड़ी के तख्तों को आरजी पुल के तौर पर इस्तेमाल करने पर मजबूर है, क्योंकि इलाके में जारी तामीराती काम 2 माह गुजरने के बावजूद मुकम्मल नहीं हो सका। इस मसले पर मुकामी अफराद में शदीद नाराजगी पाई जा रही है, जिनका कहना है कि शहर के अहम इलाके में रहने के बावजूद उन्हें गैर महफूज हालात का सामना करना पड़ रहा है। नाले की असैनो तामीर का काम अभी तक जारी है, जिसके बाइस मकीनों ने अपने रोजमर्रा आमदरफ्त के लिए लकड़ी के तख्ते रखकर आरजी रास्ता बनाया हुआ है। मुनासिब गुजरगा न होने की वजह से खासतौर पर बच्चों और बुजुर्गों को शदीद दुश्वारी पेश आ रही है। मुकामी अफराद का इल्जाम है कि तकरीबन 2 माह कबल काम शुरू होने के बावजूद जमीनी सतह पर कोई खास पेशरफ नजर नहीं आ रही है। अपनी बरहमी का इजहार करते हुए मकीनों ने शहरी सहूलियात की खराब सूरत हाल पर सवाल उठाया और मुताल्लिक़ा हुक्काम से मुतालबा किया है कि ज़ेर इल्तिवा काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए और इस दौरान महफूज आरजी रास्ते का इंतजाम किया जाए। हैदराबाद के बेगमपेट इलाके में जुमेरात के रोज एक अफसोसनाक आतिशदगी के वाक़े में 62 साल रिटायर्ड सरकारी स्कूल की प्रिंसिपल हलाक हो गई। पुलिस के मुताबिक मुतवफ़ी की शिनाख्त विजय लक्ष्मी के तौर पर हुई है। बताया गया है कि वो रोजाना की तरह पूजा के दौरान दिया जला रही थी कि इस दौरान उनकी साड़ी अचानक आग की लपेट में आ गई। घबराहट के आलम में वो बेडरूम की तरफ दौड़ी, जहाँ आग मजीद फैल गई और शिद्दत इख्तियार कर गई। इस वाक़े में वो बुरी तरह झुलस कर मौके पर ही दम तोड़ गई। मुकामी अफराद ने घर से धुआं उठता हुआ देखा तो फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दी। विजय लक्ष्मी रिटायरमेंट के बाद अकेली रह रही थी, जबकि उनकी बेटी उसी इमारत की दूसरी मंजिल पर मुकीम है। बेटी ने अपनी शिकायत में बताया है कि उनकी वालिदा रोजाना पूजा किया करती थी और इस वाक़े में किसी किस्म के शुबे का इजहार नहीं किया। बेगमपेट पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात में है मसरूफ। निर्मल जिला एसपी डॉक्टर जानकी शमीला IPS की जानिब से शुरू किए गए मुनफरिद प्रोग्राम पुलिस हक्का को कौमी सतह पर बावकार अवार्ड स्कॉच हासिल होने पर निर्मल में सियासी कायदीन व अखबारी नुमाइंदों, सरकारी अहदेदारों, महकमा पुलिस के अहदेदारों की जानिब से डॉक्टर जानकी शमीला IPS को मुसलसल हर शोबे जात की जानिब से जिले पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचकर शालपोशी और गुलपोशी करते हुए तहनीत पेश करने का सिलसिला जारी है। तेरेसना आज TRS-MA जिले सदर मिस्टर G श्रीनिवास गौड़, टाउन सदर मिस्टर A श्रीधर, रियासती रुकन TRS-MA मिस्टर शेख शब्बीर अहमद, श्याम प्रकाश, जीशान शेख के अलावा शेख जब्बार, NRI, सैयद जलील अजहर, सीनियर सहाफ़ी व स्टाफ रिपोर्टर रोज़नामा सियासत ने डॉक्टर जानकी शमीला IPS को तहनीत पेश करते हुए मुबारकबाद दी और अपनी नेक तमन्नाओं का किया इजहार। हैदराबाद के साथ चार मीनार भी पार्लियामेंट में तेलंगाना के 26 हलकों की नई सियासी तस्वीर आई सामने। लोकसभा हलकों की मौजूदा हदबंदी के बाद तेलंगाना में लोकसभा नशिस्तों की तादाद मौजूदा 17 से बढ़कर 26 होने की क़ियास आरायां हैं। इत्तलात के मुताबिक उनमें 4 नशिस्तें दर्ज फहरिस्त जातों और 2 नशिस्तें दर्ज फहरिस्त कबाइल के लिए मख्तस की जा सकती है। सियासी हलकों में नए मुजव्वदा पार्लिमानी हलकों के नामों पर भी बहस जारी है, जिनमें संगारेड्डी को दहेराबाद की जगह शामिल किए जाने की इत्तलात है। ज़राए के मुताबिक पार्लियामेंट में बिल की मंजूरी के बाद मरकज़ी हुकूमत इलेक्शन कमीशन से मुशावरत करते हुए डिलिमिटेशन कमीशन तश्कील देगी, जो सियासी जमातों और आवाम से आरा हासिल करने के बाद हतमी रिपोर्ट पेश करेगी। तेलंगाना भर में सूरज की तपिश ने शिद्दत इख्तियार कर ली है, जहां सुबह 9 बजे से ही धूप की शिद्दत इस कदर बढ़ रही है कि आवाम का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। शदीद गर्मी के साथ गर्म हवाएं भी चलने लगने से लोग बेहाल हो रहे हैं। इसी सूरत हाल के पेश नजर हैदराबाद महकमे मौसमियात ने एक अहम एलामिया जारी करते हुए कहा कि गुज़िश्ता 4 दिनों से रियासत में दर्ज हरारत 43 डिग्री सेल्सियस से तजावुज कर रहा है। महकमे ने रियासत के 33 अजला के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए खबरदार किया है कि आइंदा 5 दिनों तक गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा। महकमे मौसमियात ने अवाम को खासतौर पर दोपहर के औकात में गैर जरूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज करने और एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने की हिदायत दी। आदाद शुमार के मुताबिक निर्मल और निजामाबाद में सबसे ज्यादा 43.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज हरारत रिकॉर्ड किया गया। वहीं दारुल हुकूमत हैदराबाद में ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 41.4 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। ताहम महकमा मौसमियात ने यह भी पेश क़ियासी की है कि 19 से 22 अप्रैल के दौरान तेलंगाना के शुमाली, मशरिकी और मगरबी अजला में बारिश का इम्कान है, जिससे अवाम को शदीद गर्मी से कुछ राहत मिल सकती है।
تلنگانہ کی سیاست میں ہلچل مچانے والے پارٹی انحراف کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جہاں تلنگانہ ہائی کورٹ نے اسپیکر سمیت 9 ارکان اسمبلی کو کاؤنٹر داخل کرنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ BRS سے کانگریس میں شامل ہونے والے 9 MLAs کے خلاف دائر عرضیوں پر جمعرات کو سماعت کرتے ہوئے عدالت نے اس معاملے کو سنجیدگی سے لیا۔ درخواست گزاروں نے اسپیکر کے اس فیصلے کو چیلنج کیا ہے، جس میں متعلقہ ارکان اسمبلی کو پارٹی تبدیل نہ کرنے والا قرار دیا گیا تھا۔ عدالت نے اپنے ریمارکس میں وعدہ کیا ہے کہ ابتدائی طور پر پیش کیے گئے دلائل کی روشنی میں معاملہ تفصیلی وضاحت کا متقاضی ہے، اس لیے تمام فریقین کو تحریری جواب داخل کرنا ضروری ہوگا۔ عدالت نے جن اراکین نے اسمبلی کو نوٹس جاری کیا ہے ان میں دانم ناگیندر، کڑیم سری ہری، پوچرام شرینواس ریڈی، R.K. بڑی گاندھی، B. کرشنا موہن ریڈی، K. یادیہ، پرکاش ریڈی، ڈاکٹر سنجے اور T. وینکٹ راؤ شامل ہیں۔ ہائی کورٹ نے وعدے کیا ہے کہ تمام ارکان اپنے موقف کی وضاحت کرتے ہوئے کاؤنٹر حلف نامے داخل کریں، جبکہ اسپیکر کو بھی اپنے فیصلے کی قانونی بنیاد پیش کرنے کا حکم دیا گیا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔